Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and welcome to lesson number 5. आई होप कि आपने लेसन नंबर 1 till 4 जो है वो सुने होंगे और आपको कुछ सीखने को मिला होगा और आपने इंजॉय किया होगा उन लेसन्स को भी। आज का जो हमारा लेसन है उसमें हम बात करेंगे मद्दा और लीन की। क्या होते हैं मद्दा और लीन, क्या कंडीशंस होती हैं उनको याद रखने के लिए, क्या ज़रूरी है, प्रैक्टिस करेंगे उसकी हम दोबारा से एग्जांपल्स के साथ। वो हमारा जो पैटर्न है वो सिमिलर है बाकी जो हमारे लेसन्स थे उसके साथ ही। और ये टॉपिक भी बहुत आसान सा टॉपिक है, तो हम हमारी कोशिश यही होती है कि हम जो है टॉपिक को जितना सिंपल हो सके उतना ही सिंपल रखें और उसको ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड ना करें। तो बगैर टाइम ज़ाया किए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। आज हम बात कर रहे हैं मद्दा और लीन की। कुरान पाक में कुछ ऐसी कंडीशंस, कुछ ऐसी सिचुएशंस, या कुरान पाक ज़्यादा अरबी में कहूँ, कुछ ऐसी सिचुएशंस होती है जहाँ पे आपके पास फत्ता है यानी एक ज़बर है, लेकिन आप उसको फिर भी स्ट्रेच करते हैं एक स्टैंडिंग फत्ता की तरह या स्टैंडिंग हरकत की तरह, एक खड़ी ज़बर की तरह। हम जो है इनको कहते हैं हुरूफ मद्दा। उनकी क्या कंडीशंस होती हैं उसको हम जो है देखेंगे। इसी तरीके से कुछ लेटर्स होते हैं या कुछ हुरूफ होते हैं जिन्हें हम बहुत ही सॉफ्टली प्रोनाउंस करते हैं, जिन्हें नरमी के साथ बगैर खींचे पढ़ा जाता है, उसे हम कह रहे होते हैं लीन। तो आज हम जो है इन दोनों पे बात करेंगे कि हुरूफ मद्दा कौन से होते हैं, क्या कंडीशंस होती हैं उनकी, और इसी तरीके से हुरूफ लीन कौन से हैं और उनकी क्या कंडीशंस हैं। तो आपके पास हुरूफ मद्दा जो है वो 3 हुरूफ हैं, अलिफ, वाव, या। लेकिन यहाँ पर कैच ये है कि ये जो 3 हुरूफ हैं इनकी कुछ कंडीशंस हैं जो अगर फुलफिल होंगी तो आप जो है इन 3 हुरूफ को फिर जो हुरूफ मद्दा के जो आप हमने बात की थी कि उसको आप स्ट्रेच करेंगे, उसको आप खींचेंगे जैसे कि वहाँ पे कोई खड़ी ज़बर है। तो क्या कंडीशंस हैं? 3 कंडीशंस हैं और बहुत ही आसान कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन ये है कि आपके पास जो अलिफ है, अलिफ साकिन, उससे पहले अलिफ साकिन। अब साकिन जो है आई होप कि यहाँ पे अब तक क्लियर हो चुका होगा, क्योंकि हमने लास्ट जो हमारा लेसन था उसमें हमने दोबारा से रिकॉल करवाया था लेसन नंबर 1 से कि साकिन क्या होता है। तो साकिन जो है उससे अलिफ साकिन से पहले ज़बर हो, फतह हो, या साकिन से पहले कसरा या ज़ेर हो, वाव साकिन से पहले दम या पेश हो। ये 3 कंडीशंस हैं जिसमें आप जो है फिर स्ट्रेच करते हैं हुरूफ को एक खड़ी ज़बर के बराबर। एग्जाम्पल्स देखते हैं, एग्जाम्पल से और अच्छा जो है वो समझ आएगा। अब यहाँ पे आपके पास कुछ एग्जाम्पल्स हैं। सबसे पहले जैसे यहाँ पे देखें, यूं तो बा जो है उस पर सिर्फ ज़बर है, लेकिन चूंकि आगे अलिफ है, ये अलिफ से पहले जो ज़बर है ये हुरूफ मद्दा की कंडीशन जो है फुलफिल हो रही है। तो अब हम जब इसको पढ़ेंगे तो अब हम इसको स्ट्रेच करेंगे, अब हम इसको खींचेंगे, हम इसको एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। अब हम इसको पढ़ेंगे किस तरीके से? बा। ये जो हमने खींचे हैं इसको, ये हमने इसलिए खींचे क्योंकि ये हुरूफ मद्दा अब हो गए, यहाँ आगे अलिफ आ गया। इसी तरीके से यहाँ पे देखें तो वाव साकिन है लेकिन उससे पहले पेश आ गया। अब हम इसको पढ़ेंगे यू, खींच के पढ़ेंगे। इसी तरीके से ता, जी, हा, फी। अब ये भी देखें कि जब हम अब ये पढ़ रहे हैं तो हम जो हुरूफ की हमने अदायगी सीखी थी हम उसका भी ख्याल रख रहे हैं। जैसे यहाँ पे था है, हम इसको नरमी के साथ अदा करें, थी। हम इसको खींच रहे हैं लेकिन जो उसकी अदायगी है उसको चेंज नहीं कर रहे। इसी तरीके से जैसे यहाँ पे जा है तो इसमें ये जो सीटी है जी, इसी तरीके से तो मोटा पड़ा जाता है, तो बू, फू, रा, ही, बी, हू। तो जहाँ भी कुरान पाक में आपके पास इस तरीके से हरूफ हैं कि अलिफ से पहले ज़बर है, वाव साकिन से पहले पेश है, या साकिन से पहले ज़ेर है, तो आपने उसको थोड़ा सा स्ट्रेच करना है, आपने उसको खींचना है, मद की तरह उसको जो है उसको लंबा करना है। अब हम बात करते हैं हुरूफ लीन की। हुरूफ लीन जो है उसमें भी 2 हुरूफ हैं सिर्फ, वाव और या। वाव और या जो है हुरूफ मद्दा में भी थे और यही हुरूफ जो हैं हुरूफ लीन में भी हैं। फ़र्क क्या है? फ़र्क है यहाँ पे कंडीशन का। कंडीशन का ये फ़र्क है कि हुरूफ लीन तब होते हैं कि जब या साकिन और वाव साकिन से पहले
زبر ہو یا اس کو فتح کہتے ہیں یا فتح ہو. ایگزامپلس دیکھتے ہیں, ایگزامپل سے ہمیں اور کلیئر ہوگا. ہم نے جو حروف مدہ میں دیکھا تھا وہ یہ تھا کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو ہم اس کو کھینچتے تھے. حروف لین یہ کہتا ہے کہ اگر واو ساکن یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو اس کو بالکل نہیں کھینچنا اور نرمی کے ساتھ ادا کرنا ہے. کس طریقے سے؟ تو, ہو, ذی, می, او, رائی, ثی, عو, ثو, ای, زو, صی. تو حروف لین جو ہے اس میں یہ یاد رکھنا ہے کہ واو ساکن یا ساکن سے پہلے زبر ہے, دونوں حروف ہیں, ان سے پہلے زبر ہے تو اس کو نرمی کے ساتھ ادا کرنا ہے. اور جو حروف مدہ ہیں ان میں یہ یاد رکھنا ہے کہ الف سے پہلے زبر, واو ساکن سے پہلے پیش, یا ساکن سے پہلے زیر, یہ کنڈیشنز ہوں تو ہم اس کو کھینچیں گے. یہ تو ہم نے دیکھی بالکل سٹینڈ الون کنڈیشنز. اب ہم دیکھتے ہیں قرآن پاک کی کچھ صورتیں اور اس میں جو ہے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ ہم نے کس طریقے سے پڑھنا ہے. اچھا, یہاں پہ I would suggest کہ آپ جو ہے ویڈیو سٹاپ کریں, پاز کریں اور ان دو صورتوں میں سپاٹ کریں کہ کہاں کہاں پہ جو ہے مدہ ہے اور کہاں کہاں پہ لین ہے. اس کے بعد جو ہے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کہاں پہ کس طریقے سے ہے. اچھا, تو یہاں سے دیکھنا شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہمارے پاس جو آ رہا ہے وہ یہاں پہ آ رہا ہے کیف ہے. اب یہاں پہ یا ساکن ہے جس سے پہلے زبر ہے تو حروف لین ہے. اس کو ہم کیا نرمی کے ساتھ پڑھیں گے اور بغیر کھینچے پڑھیں گے. تو جب ہم اس کی تلاوت کر رہے ہوں گے الم تر کیف, اب یہاں پہ کئی یہ نہیں کریں گے ہم. الم تر کیف, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. اب یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ فا کے نیچے زیر ہے. جب فا کے نیچے یا کسی بھی حروف کے نیچے زیر ہوتا ہے تو ہم اس کو نہیں کھینچتے. یہ ہم نے جنرل ایک رول پڑھا تھا سٹارٹنگ میں. لیکن حروف مدہ کیا کہتا ہے؟ حروف مدہ یہ کہتا ہے کہ اگر یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو ہم اب آپ نے اس جو حرف ہے اس کو کھینچنا ہے. تو اب یہاں پہ جب ہم پڑھ رہے ہوں گے تو ہم پڑھیں گے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یہ جو ہم نے کھینچا ہے فیل, یہ حروف مدہ کی وجہ سے. آگے چلتے ہیں. الم یجعل کی, یہ جو کی ہے یا ساکن سے پہلے زبر ہے. الم یجعل کیدہم فی تضلیل. اسی طریقے سے یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو ہم نے اس کو کھینچا ہے تضلیل. وارسل علی, یا ساکن سے پہلے زبر ہے, کھینچیں گے نہیں, نرمی کے ساتھ بغیر کھینچے پڑھیں گے. وارسل علیہم طی, دوبارہ سے بغیر کھینچے نرمی کے ساتھ, طیرا ابا. اب یہاں پہ الف سے پہلے زبر ہے. حروف مدہ کیا کہتا ہے کہ اب ہم اس کو کھینچیں گے. ویسے تو صرف با کے اوپر زبر ہے اور ہم نے یہ دیکھا یہ پڑھا تھا کہ صرف زبر ہو تو اس کو ہم آدھا الف کے برابر کھینچتے ہیں اور اسٹریچ نہیں کرتے. لیکن حروف مدہ جب آ جائے تو ہم اس کو اسٹریچ کرتے ہیں. طیرا ابابیل, ابابیل. ترمی, یہ می جو ہے ہم اس کو اس لیے کھینچ رہے ہیں کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر ہے. ترمیہم بحجا, جیم کو اس لیے کھینچ رہے ہیں کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے. بحجارۃ من سجیل, دوبارہ سے جیل. فجعلہم کعصف مأکول, یہ جو کول کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے کول. قل اعوذ کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما الف سے پہلے زبر ہے. من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. تو یہ جو ہے آپ کے پاس حروف مدہ اور حروف لین ہے. تو اس کا جو ہے بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میں نے یہاں پہ بہت زیادہ تلاوت میں جو غلطیاں سنی ہیں وہ یہی سنی ہے کہ آپ جو زبر زیر پیش ہے اس کو جو ہے کئی دفعہ اسٹریچ کر دیں گے, کھینچ دیں گے, اور جہاں پہ اس طرح کے حروف مدہ ہیں ان کو نہیں کھینچیں گے. جیسے یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا فیل, ترمیہم,
تو ترمیہم پڑھ دیں گے، ابابیل ابابیل پڑھ دیں گے، بیل، حجارتن، تو یہ سارے جو ہیں حروف مدہ جو ہیں ان کو ہم نے کھینچنا ہے. تو کنکلوڈ کریں جو ہم آج کا لیسن، تو آپ کے پاس جو کنڈیشنز ہیں وہ بیسیکلی یہ ہیں کہ آپ کے پاس جو با الف کے ساتھ آ رہا ہے زبر کے، وہ ایکویلنٹ ہے کہ اس با کے اوپر جو ہے کھڑی زبر ہے. تو یہ دونوں جو ہے ان دونوں کا ساؤنڈ بالکل سملر ہے، با و دونوں کو جو ہے برابر جو ہے وہ اسٹریچ کیا جائے گا، برابر کھینچا جائے گا. اسی طریقے سے یہ دونوں بالکل سملر ہیں، یہاں پہ یہ دونوں بالکل سملر ہیں، یہ دونوں بالکل سملر ہیں. تو یہ میں نے جو ہے صرف اس لیے دیا کہ آپ کو پتا ہو کہ آپ نے جو پڑھنا ہے تو پڑھنے میں جس طریقے سے آپ جو جتنے ہمارے پاس کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش والی جو ہیں سٹینڈنگ حرکات جو ہیں ان کو ہم پڑھیں، اسی طریقے سے ہم نے حروف مدہ کی بھی جو ہے جو پڑھنے کا طریقہ ہے وہ بالکل سیم ہوگا، اسی طریقے سے جس طرح ہم کھڑی زبر پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارا آج کا لیسن تھا. آئی ہوپ کہ آپ نے انجوائے کیا ہوگا آج کا لیسن، اور اگلے لیسن میں ملیں گے. آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ملتے ہیں اگلے لیسن میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.